देखें जी, ये घर का हाल देखें ज़रा। ओए होए, मैं उठी हूँ सो के तो ये घर का हाल, ओए होए होए होए, ऐसे है जैसे पता नहीं क्या हो गया है। घर में फौजें दौड़ आई थी, लड़ाइयाँ हुई थी, क्या हुआ था। ये मैं सुबह सो के उठती हूँ तो ऐसे है। अब मैं इंतज़ार कर रही हूँ कि वो आए हैं साहिबा, तो आके घर की शक्ल निकाले। तो फिर आप शक्ल किचन में भी, ओए होए होए होए, ये क्या हो गया। रात मेरी तबीयत नहीं ठीक थी और मैं सो गई थी, और मैं ये बर्तन वर्तन सारे, ये देखें ज़रा इन्होंने क्या किया है बच्चों ने। कल आई हुई थी बेटियाँ, और फिर उसके बाद मेरी तबीयत नहीं ठीक थी तो मैं फिर ज़रा लेट गई। और जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है सब? ठीक, हाँ जी। दिखाया था ना अभी घर की क्या हालत हो रही थी, मुझे गुस्सा आ रहा था, पागल हो रही थी मैं उस दिन में। फिर अब उठी हूँ, साहिबा आ गई है, उसने घर समेट दिया है, तो अब सुकून आ गया। तो मैंने कहा चलें आपसे मुलाकात करते हैं। ये देखें घर साफ़ हो गया है, ये कमरा नीट हो गया है, ये मियाँ जी सो रहे हैं, और ये देखें जी ये मेरा कमरा नीट हो गया है। और सारा जो है ना, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये बाहर भी नीट हो गया। ये देखें इतना गंद था, इतना गंद था, मुझे उलझन हो रही थी। ये सब नीट हो गया है, और अब सिर्फ ऊपर भी नीट हो गया सारा, और किचन में लगी हुई है साहिबा। साहिबा किधर हो, कितनी देर है तुम्हें? आधा घंटा। आधा घंटा है अभी? आधे घंटे में हो जाएगा ना? हाँ जी, हो जाएगा। चलो ठीक है, साहिबा कह रही है आधे घंटे में हो जाएगा। ठीक है जी, साहिबा कह रही है आधे घंटे में हो जाएगा, तो इसका भी काम हो जाएगा। तो फिर घर पूरा नीट, किचन भी नीट और घर भी नीट, और सुकून आ गया मुझे। वरना मैं इतनी परेशान हो रही थी, गंद पड़ा होना तो मुझे सुकून नहीं मिलता, मैं सख्त परेशान हो जाती हूँ। तो लिहाजा मैंने कहा कि नहीं भी, पहले सफाई सफाई हो जाए। पहले मैं उठी, मैंने सबसे पहले जाके शावर लिया ताकि मुझे ठंडा दिमाग हो जाए। दिमाग ठंडा हुआ, नमाज़ पढ़ी, इतने में ये भी आ गई। आजकल लेट आ रही है रमज़ान की वजह से, तो ये भी आ गई और मेरा काम भी हो गया। तो सबसे पहले मैंने कहा भी पहले घर को नीट करो, सफाई वगैरह कर लो। वो थैंक्स गॉड कि सब चीज़ अपने स्क्रीने पे लग गई। तो फिर अब वो किचन में है, और मैंने जो थोड़ा बहुत इफ्तारी का करना था वो साथ साथ कर लिया है। खाना भी बना लिया। पहले मैंने चिकन आलू बनाने लगी थी, आलू गोश्त। तो मियाँ साहब ने फरमाइश की मैंने आलू मेथी खानी। अब मैंने वो जो गोश्त था वो अलग से भून के रख दिया फ्रीज़र में। मैं कहा चले वो बाद में काम आ जाएगा। आलू मेथी बना के आई हूँ, साथ पकौड़ों का मसाला भी बना लिया है, और पकौड़े भी बनाऊंगी। आज सिर्फ पकौड़े बनाऊंगी, और खजूरें होंगी, दही फुल्कियाँ मीठी वाली जो मैं बनाती हूँ वो हो जाएंगी, और बाद में खाना खाएंगे। वो आलू मेथी। रोटी मैं घर नहीं बनाऊंगी। अब रोज़े के बाद रोटी बनाने की हिम्मत होती है? कोई होती है? मुझे बताओ, दसो ज़रा। बंदियां ने तो पता ही नहीं ना चलता है, सिर्फ ऑर्डर कर देने, इंज कर लो जी, उंज कर लो तो ऐसे ही है। तो लिहाजा फिर ये है कि मैंने कहा कि रोटी मैं बाजार से मंगाऊंगी, तंदूर की रोटी। तो ये वो फ़ोन करें तो वो दे जाते हैं ना, आराम से डिलीवरी दे देते हैं रोटी की। तो फिर हम आलू मेथी रोटी खाएंगे। तो बाकी ये है अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी आपसे बातें चीतें करते हैं जी। चलिए जी। तो घर की सफाई के साथ साथ दूसरी भी सफाइयाँ हो रही हैं, और तैयारियाँ भी हो रही हैं। अब घर को मैंने परसों जाले वगैरह उतरवा लिए थे, पंखे साफ करवाए थे। आज वैसे भी उसने सफाई कर दी, सारा घर नीट हो गया है। और एक दफ़ा फिर एंड पे ज़रा दरवाजे वगैरह साफ़ हो जाएंगे, टेबलें साफ़ होंगी, अच्छी तरह जो सफाई होती है वो होती है, वो की जाती है, क्योंकि ईद है। तो ईद की तैयारी, एक कितना अच्छा त्यौहार है हमारा ये, रहमतों का महीना होता है। और इस महीने में आप देखें कि मस्जिदों में रौनक लग जाती है। क्या बच्चा, क्या बूढ़ा, क्या जवान, सब अल्हम्दुलिल्लाह कि हम लोग इतने हो गए हैं, इतने हम लोगों में है कि हम ना अपने इस त्यौहार को बड़े अच्छे दिल से खुशामदीद कहते हैं, अच्छी तरह सेलिब्रेट करते हैं। रोज़े कम होते हैं, ख़त्म होते हैं, एंड की तरफ आ रहे होते हैं, तो ईद की तैयारियों का शोर शुरू हो जाता है। अब बाज़ारों में रात 2-2 ढाई-ढाई बजे तक रौनक है, बाज़ार खुले हैं, तैयारियाँ की जा रही हैं। क्या अमीर, क्या गरीब, क्या मीडियोकर, सब ईद तो सबने मनानी है ना। बच्चों को ईदी दी जाती है, और ना दे तो बच्चे देख रहे होते हैं कि ये कब अपनी पॉकेट में हाथ डाले और कब हमें ईदी मिले। ऐसे ही है ना। नवासियों के लिए लहंगे और चोलियाँ बनानी थी, लेकिन वो चूँकि मैं उधर थी और साइज़ का मसला था, मैं इधर थी, मैं आ नहीं सकती थी, मेरी तबीयत ख़राब थी, मैं बीमार
ہو گئی تھی نا تو میں آ نہیں سکی, تو ان کی چولیاں اور لہنگے رہ گئے. تو ان کے لیے بھی میں نے جب ان کی چوڑیاں خریدی تو ان کے لیے بھی چوڑیاں خرید لی تھی. یہ دیکھیں کیسی پیاری چوڑیاں یہ میں نے ان کے لیے چوڑیاں لی تھی, اور یہ ساتھ ان کے کلپ تھے 2 میں نے لے لیے ایسے کر کے. یہ ویسے ہی ہے, یہ جو ہوتی ہے نا عیدیاں, یہ ٹوکن آف لو ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. صاحبہ کو میں نے مہندی دی, چوڑیاں دی, سوٹ دیا, کلپ دیے ساتھ, پونیوں کا پیکٹ ظاہر وہ بڑی ہے, چھوٹی کو اس کو کلپ دیے, چوڑیاں دیں, مہندی دی ساتھ, اس کو بھی سوٹ دیا. گو کیا وہ چھوڑ گئی ہے عیدی لے کے, تو کام چھوڑ گئی, بہت کر رہی تھی. میں نے کہا انہیں بتانا چاہیے کہ مون نائٹ کیا ہے, ان کا کانسیپٹ تو کلیئر ہو. مون نائٹ کیا ہے, جو مون نیچے آ گیا جو نائٹ میں ہے, تو یہ ہے کہ یہ چوڑیوں کی, چاندنی کی مون نائٹ ہے, اس میں سارا کچھ ہوتا ہے. تو میں خود سے بھی ان کو لے کے دیتی تھی, پھر وہ ٹھپے والی ٹھپ ٹھپ مہندی لگی, کیونکہ ان کو وہ نہیں لگواتی تھی میں, بچے تھے نا یہ لگوا ہی نہیں سکتے تھے, تو آرام سے ٹھپے والی مہندی لگوائی جاتی تھی. تو یہ بڑی خوش ہوتی تھی. پھر آہستہ آہستہ میرے بھائی کو بھی میں نے نکالنا شروع کیا, فیصل صاحب کو بھی نکالنا کہ نہیں چلو چلتے ہیں مل کے. پھر ہم 3-4 فیملیاں مل کے جاتی تھیں بچوں کو لے کے, ان کی بچیاں بھی 3 تھیں, میری بھی 3, تو لے کے جاتے. صاحبہ تمہارا سوٹ سلے گا نا تو دکھانا, ٹھیک ہے. پھر میں نے ان کو دکھانا ہے اپنے ویورز کو تمہارا سوٹ, ٹھیک ہے. ہاں جی, میں نے اسے کہہ دیا کہ سوٹ دکھائے وہ آپ کو, پھر جب سل کے آئے گا نا پھر ہم دکھائیں گے سوٹ آپ کو. اس کو بھی بڑا پسند آیا, مجھے بہت پسند تھا, کلر بڑا خوبصورت تھا اس کا. تو پھر وہ یہ ہوا کہ ہم سب کٹھے جانا شروع ہوئے. پھر بچیاں بڑی ہوئی تب بھی میں لے کے جاتی. لاسٹ ایئر بھی میں بچوں کو, ہم وائی بلاک گئے تھے, وہاں پہ مہندی لگوائی چھوٹیوں کو, اپنی نواسیوں کو, اب کہ انہیں پتہ چلے کہ بھی مون نائٹ کیا ہے. پہلے جب چھوٹی تھی انہیں نہیں پتہ چلتا تھا, پھر اب لے کے گئے, مہندی لگوائی, انہیں چوڑیاں پہنوائی ساتھ, حالانکہ ڈریسز تھے اس کے بنا لیے تھے پہلے. تو اس طرح پتہ چلا جی یہ مون نائٹ ہے, یہ ہوتی ہے ہماری عید. اس کے ملنے ملانے میں گزر جاتا ہے, اور اس کے بعد ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ صبح اٹھو نماز, کیونکہ سب دور دور رہ رہے ہیں, کوئی کہیں ہے کوئی کہیں ہے. پہلے ہم سب بہن بھائی ایک ہی ایریا میں تھے, اقبال ٹاؤن میں, نزدیک گھر تھے. تو صبح سب کٹھے نماز پڑھ کے کٹھے ہو جاتا تھا. پھر کھانے کے لیے دوپہر کو کسی کے گھر ہے, شام کو کسی کے گھر. I am so lucky کہ میں عید کے 3 دن گھر میں کھانا نہیں بناتی تھی. فرسٹ ڈے میری نند کی طرف میرا کھانا ہوتا تھا دوپہر کا, میں جاتی تھی, شام کو امی کی طرف ہوتا تھا, دوسرے دن عالیہ کی طرف ہوتا تھا, فیصل بخاری کے گھر, شیزی کے گھر ہوتا تھا کھانا, اور تیسرے دن بھائی کی طرف ہوتا تھا, بھائی کے, چوتھے دن میں اپنی طرف کرتی تھی. تو سارے کہتے تھے تم کیا 3 دن تو پھرتی رہتی, چوتھے دن کرتی. بھائی ٹھیک ہے آپ بھی جاؤ, میں نے منع کیا. اور ان کو منانا چاہیے, ان کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے اچھے طریقے سے, کیونکہ جب اللہ نے یہ دیا ہے ہمیں, یہ اللہ کی طرف سے ہے, یہ ہمارے اسلام میں ہے کہ ہم 30 دن روزے رکھتے ہیں اللہ کی عبادت. اس کے بعد یہ خوشی کا دن آتا ہے, اس کی خوشی اور ہوتی ہے کہ اتنے روزوں کے بعد, 30 روزوں کے بعد ہم نے, اللہ تعالیٰ ہمیں سرخرو کی, اللہ تعالیٰ ہمارے قبول کرتا ہے, اور ہمیں یہ موقع دیتا ہے کہ ہم اس کو سیلیبریٹ کریں. تو وائی ناٹ ہم اس کو سیلیبریٹ کریں اچھے طریقے سے, سب کے گھروں میں جائیں, ملیں, ٹائم پاس کریں, کھانے کھائیں, اپنے گھروں میں ان کو بلائیں, خود جائیں, تو بہت اچھا ٹائم گزرے گا. اور یہ ہوگا ہمارا عید, یہ ہے ہماری میٹھی عید, چھوٹی عید جسے کہتی ہیں, عید الفطر جو روزوں کے بعد آتی ہے. تو اس کے اوپر ایسے ہی ہے, چوڑیاں پہنیں گے, مہندی لگائیں گے, اور کھانے شانے کھائیں گے, رشتے داروں سے جا کے ملیں گے, ہمارا اچھا گزر جائے گا. ایسا ہی ہے نا, آپ اگر نہیں کر رہے تو کریں, سیلیبریٹ کریں, اچھے طریقے سے منائیں, خوش رہیں. کیوں کہ زندگی تھوڑی سی ہے, چھوٹی سی زندگی ہے, پتہ نہیں کل کو کیا ہو جائے. تو جو ٹائم ہے اس کو اویل کرنا چاہیے ہمیں, اس ٹائم کو اویل کریں اور خوش رہیں, ہیپی, ٹھیک ہے نا جی. تو میرا خیال ہے آپ پسند کریں گے میری باتوں کو, اور لائک کریں, فالو کریں, اور زیادہ سے زیادہ کمنٹس دیں, اور پھر میں آپ کو, اور مجھ سے کویسچنز بھی کریں تاکہ میں آپ کو ان کے جواب دے سکوں. تو ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ. آج میں نے سوچا کہ عید کے اوپر بنا کے آپ سے بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ابھی تو میں نے آپ کو اور بھی دکھانی ہے, بہت کچھ دکھانا ہے. میرے پارٹنرز آ رہے ہیں نا, تو بھی ان کے ساتھ بھی بننی ہے. یہ دیکھیں, میں بتا رہی تھی نا کہ عید ہی ہے, تو یہ دیکھیں میری بیٹی مجھے لے کے آئی ہے, یہ گفٹ لے کے آئی ہے, گفٹ پیک. واو زبردست, یہ ہے کہ آپ کھول کے دیکھتے ہیں, ٹھنڈی اور خشک جگہ پر رکھیں, اس پہ لکھا اب یہ زبردست. واو لیجیے جی, یہ تو پورے مہینے کا سامان ہو گیا. یہ ایوری ڈے ہے,
یہ دودھ ہے, یہ جوس ہے, یہ دیکھیں ویری گڈ. یہ سارا کچھ, یہ ٹین ہے. واو جی, یہ تو بہت زبردست چیز آ گئی ہے. یہ نیڈو بھی آ گیا ہے. یہ پورے مہینے کی یہ گروسری کر کے لے آئی ہے, اور یہ عید کا گفٹ ہے نا. وہی چیز دی جاتی ہے جو ضرورت کی ہو, تو ضرورت کی چیزیں لے کے آئی ہے ماما بابا کے لیے کہ جی ان کو دی جائیے. تھینک یو سو مچ. میری بیٹی سرپرائز دی اچانک ہی آ کے. میں پہلے ویڈیو بند کر چکی تھی, اب دوبارہ میں نے بنائی کہ میں نے آپ کو بہت شکریہ. دعاؤں میں یاد رکھیں, ملتے ہیں.